यूहन्ना रसूल की मार्फत लिखी गई इंजील मुकद्दस उसका 3रा बाब उसकी 16वीं आयत मुबारक की तिलावत हम करेंगे। बड़ी मशहूर आम फहम आयत है और ये अक्सर हमें जुबानी भी आती है और संडे स्कूल बच्चों को भी आती है, कोई भी जमात में से तिलावत करेंगे। क्योंकि खुदा ने दुनिया से ऐसी मोहब्बत की कि उसने अपना इकलौता बेटा बख्श दिया ताकि जो कोई उस पर ईमान लाए हलाक ना हो बल्कि हमेशा की जिंदगी पाए। आमीन आमीन। कलाम मुकद्दस का पढ़ा सुना गया, हमारे लिए बात से बरकत हो। आमीन आमीन। शुक्रिया, तशरीफ रखें। आज हम खुदा की मोहब्बत के इवज़ हमारी मोहब्बत कैसी है इस पर हम थोड़ी देर के लिए गौर करेंगे। या इलाही मोहब्बत क्या है? इलाही मोहब्बत खुदा की मोहब्बत है। मुकद्दस यूहन्ना रसूल सबसे छोटा और सबसे करीब तरीन शागिर्द था यीशु मसीह का, और ये फिर रसूलों की लिस्ट में भी आया। और बाकी जो रसूल थे उन्होंने खुदावंद के कलाम के मुताबिक और खुदा की अंजील की खातिर शहादत नोश फरमाई, लेकिन ये वाहिद रसूल है जिसने तो बड़ी मौत पाई और सबसे आखिर में इस जहां फानी से खुदा के पास गया। और इस शख्स को मोहब्बत का रसूल लक़ब दिया गया कि इसने यूहन्ना की इंजील लिखी। यूहन्ना के आम खाते जो हम पढ़ते हैं वो भी इस रसूल ने लिखे। मुकाश किताब भी इसी को लिखने का शर्फ मिला। जब ये पातमस के जजीरे में कैद था तो वहाँ खुदा ने रोया के वसीले से इस पर ये भेद ज़ाहिर किए और इस शख्स को कहा इनको लिख कलमबंद कर। और यूहन्ना की इंजील में मोहब्बत का ज़्यादा जिक्र किया गया है। ये सेंट्रल वर्स है, मरकजी आयत है यूहन्ना की इंजील की 3 बाब की 16वीं आयत। और खुदा के बेटे की मोहब्बत और खुदा के बेटे को पेश करते हुए मुकद्दस यूहन्ना रसूल इस इंजील को कलमबंद करता है। फिर खतूत में भी इसकी मोहब्बत नजर आती है। यूहन्ना का जो मुकाशफा है उसमें बहुत सारी चीज़ों के अलावा मोहब्बत का बड़ा अंसर पाया जाता है। और इस शख्स ने खुदावंद यीशु मसीह की बड़ी खिदमत की, बड़ा करीब तरीन शख्स था जब सलीब पर यीशु मसीह थे। और यही शख्स वहाँ मौजूद था, बाकी कोई रसूल नहीं हो सकता दूर हो, लेकिन करीब तरीन ये शख्स था जिसको यीशु मसीह ने एक बड़ी जिम्मेदारी सौंपी और कहा और तेरा बेटा ये, यूहन्ना से कहा तेरी माँ ये है, उसको सौंप दिए। मोहब्बत की बहुत बड़ी मिसाल मिलती हमें। और यूहन्ना की अंजील के 21 अबवाब हैं जो मुकद्दस यूहन्ना ने बड़ी खूबसूरती से पाक की रहनुमाई में कलमबंद किए। और इसके आखिरी बाब में लिखा कि यीशु मसीह ने बड़ी बातें की, बहुत सारे खिताब किए। अगर वो कलमबंद किए जाते सारे तो दुनिया में लिखने के लिए किताबें ना होती। इस कदर यीशु मसीह ने कलाम किया है। आज हम मोहब्बत के ताल्लुक से सीखेंगे इलाही मोहब्बत क्या है। और खुदा ने हमसे मोहब्बत की है, फिर खुदा यीशु मसीह ने हमसे मोहब्बत की है। और फिर हम देखेंगे अब्राहम की मोहब्बत खुदा के साथ कैसी थी, फिर मूसा नबी की मोहब्बत खुदा के साथ कैसी थी, फिर मुकद्दस दाऊद नबी की मोहब्बत खुदा के साथ कैसी थी, फिर इब्तदाई कलीसिया की मोहब्बत खुदावंद यीशु मसीह के साथ उसका इजहार कैसे था। फिर शागिर्दों की मोहब्बत हम देखते हैं बाइबल मुकद्दस में। फिर रसूलों की मोहब्बत खुदावंद यीशु मसीह के साथ और लोगों के साथ कैसी थी। फिर एक मिसाल हमें मुकद्दस पौलुस रसूल की मोहब्बत की मिलती है। और फिर आखिर में हम देखेंगे ईमानदारों की मोहब्बत आज कैसी है और फिर मोहब्बत के सबूत कैसे हमें
ملتے ہیں. اور محبت کے لیے یونانی زبان میں 4 الفاظ استعمال کیے گئے. نمبر 1 اگاپے محبت کا نام دیا گیا. اگاپے کا مطلب ہے ایسی محبت جس میں کوئی لالچ نہ ہو, بغیر لالچ کے بے لوث محبت. اور یہ صرف اور صرف خدا نے دنیا سے کی ہے, اور کوئی شخص ایسی محبت نہیں کر سکتا. نمبر 2 سٹور کے ایک نام دیا گیا محبت کو, ایک قسم ہے اور جس کا مطلب ہے رشتے داروں کی محبت. آپس میں رشتوں کی محبت کتنی ہے, اور جو ہم شادیوں بیاہ پہ بھی دیکھتے ہیں اور مختلف فنکشنز پہ بھی, تہواروں پہ دیکھتے ہیں کہ ہماری جو خاندانی ریلیشن شپ ہے, رشتہ داریوں میں کیسی محبت. اور یہ محبت جو ہوتی ہے یہ مرجھا جاتی ہے, کم ہو جاتی ہے, ختم بھی ہو سکتی ہے. تھوڑی ناراضگی ہو تو محبت ختم. نمبر 3 فلو ایک قسم ہے محبت کی جس کا مطلب دوستانہ محبت یا دوستوں کی محبت. یعنی دوست کی آپس میں محبت کیسی ہے, اور یہ بھی میں کہوں گا مرجھانے والی ہے. ایک دوست گفٹ دینا ہے, دوجا نہ دے, ایک دن آئے گا ہم نہیں دینا تھے میں بھی دوں. ایسا ہوتا ہے کہ نہیں؟ پھر یہ محبت ختم ہو جائے گی. نمبر 4 ہے ایروس, اور اس محبت کو جنسی محبت کا نام دیا کہ جو جنسی طور پر فیلوشپ کرتے ہیں. اور اس میں بھی ایسی محبت ہے جس میں لالچ پایا جاتا ہے, جس میں مطلب پرستی ہوتی ہے, اور یہ بھی ختم ہو سکتی ہے. لیکن ایک واحد محبت ہے جو اگاپے ہے, جو صرف خدا کرتا ہے. لیکن دنیا میں یا ایمانداروں کی زندگی میں یہ روح القدس کے وسیلہ سے ڈالی گئی ہے. رومی خط میں لکھا ہے, اور وہ محبت جو باپ کے وسیلہ سے ہمارے دلوں میں ڈالی گئی ہے, ہم دوسروں سے محبت کریں. اور یہ ہے خدا کی محبت, ورنہ کوئی شخص دوسرے سے محبت نہیں کر سکتا. اور خدا نے ایسی محبت رکھی, اپنا اکلوتا بیٹا, کوئی لالچ نہیں تھا, جسٹ خدا انسانوں کو ابلیس کے پنجے سے, گناہ کے چنگل سے اور سزا سے, اور خدا اپنے غضب سے انسانوں کو بچانے کے لیے اس سے محبت کی. ایسے لکھا ہوا ہے کیونکہ دنیا سے خدا نے ایسی محبت کی, اپنا اکلوتا بیٹا بخش دیا. ایک ہی بیٹا تھا, وہ بخش دیا خدا نے. اور جو محبت ہے اس کا مطلب ہے قربانی دے. کوئی شخص بغیر محبت کے قربانی نہیں دے سکتا, سارا کچھ وہ چھوڑ دے گا. اس لیے خدا نے بھی ایسی محبت کی جس نے اس نے اپنے اکلوتے بیٹے کو قربان کر دیا. ایک مثال کسی نے سنائی, کسی جگہ پہ ایک دریا پر پل تھا, اور وہ پل اس طرح تھا جب ٹرین گزرتی اس کو بند کر دیا جاتا, جب ٹرین گزر جاتی تو اس کو کھول دیا جاتا, پھر کوئی اور سڑک بن جاتی جو دوسری گاڑیوں کی گزرنے کی تھی. تو ایک جو وہاں سڑک کو پل کو کنٹرول کرنے والا یا لائن کو کنٹرول کرنے والا شخص تھا, وہ وہاں تھا. اور ایک دن ایسا ہوا کہ جس ہینڈل سے یا جس مشین سے وہ پل کو کھولتا یا بند کرتا, اس کے اندر اس کا چھوٹا بچہ آ گیا, بیٹا آ گیا, تو وہ کھیلنا شروع ہو گیا. اس کو پتہ نہیں چلا, ٹرین آ گئی. اور جب ٹرین آ گئی تو ٹرین قریب تھی, اور جب وہ اس مشین کی طرف ہینڈل کی طرف گیا تاکہ پل کو کلوز کرے, تو اس نے اپنے بچے کو دیکھا. اگر وہ بچے کو بچاتا تو ٹرین قریب تھی, وہ آ جاتی اور پل کلوز نہیں تھا ہونا, تو ٹرین نے کہاں گرنا تھا, کہاں گرنا تھا, ٹرین دریا میں اٹھ جانا. اگر وہ پل کو کلوز کر دیتا, جو بچہ تھا مشین کے اندر وہ کچلا کرنا تھا. اس نے سوچا اب میں بیٹے کو بچاؤں کہ ٹرین کو بچاؤں. ٹرین میں کتنی جانیں ہوں گی, زیادہ ہوں گی, اور بیٹا ایک ہی ہے,
اس نے بڑی سوچ بچار کرنے کے بعد سوچا کہ میں بیٹے کو قربان کر دوں گا تاکہ ٹرین کے لوگ کیا ہو جائیں، بچ جائیں۔ اس نے مشین کا ہینڈل گھمایا یا مشین کو کلوز کرنے کے لیے اس کو یوز کیا، اور اس کا بیٹا وہاں کچلا گیا اور فل کلوز ہو گیا، ٹرین وہاں سے گزر گئی۔ جتنے بھی ٹرین میں بیٹھے تھے وہ سارے بچ گئے، سب کی جان۔ ساری ٹرین کی جان بچانے کے لیے اس نے اپنے بیٹے کو کچل دیا۔ خدا نے دنیا کو بچانے کے لیے اپنے اکلوتے بیٹے کو کچل دیا اور اس کو بخش دیا تاکہ دنیا کی وجہ سے دنیا کے لیے وہ کچلا جائے، وہ قتل کیا جائے، مصلوب کیا جائے، اپنی جان دے تاکہ دنیا بچ جائے۔ یہ ہے ہمارے خدا کی۔ خدا نے دنیا سے ایسی محبت رکھی، اپنا اکلوتا بیٹا بخش دیا۔ محبت کو زوال نہیں کہ ہے، لیکن آخر زمانے میں محبت کیا ہو جائے گی؟ ٹھنڈی پڑ جائے گی۔ دوسری آیت میں لکھا محبت کو زوال نہیں ہے، یعنی کبھی نہیں مرجھاتی۔ میں اس کو ایسے کہوں، محبت کا بلڈ پریشر لو نہیں ہوتا، یہ ہو جاتا ہے۔ محبت کو زوال نہیں ہے۔ تو جب بلڈ یا بی پی لو ہوتا ہے پھر منہ کیسا ہوتا ہے ہمارا؟ کسی کا بھی ہو سکتا ہے، کسی ایک شخص کی بات نہیں، بڑا مرجھایا ہوا ہوتا ہے، بندہ بڑا ویک ہوتا ہے۔ لیکن محبت کا بی پی کبھی لو نہیں ہوتا، وہ کھلی رہتی ہے، اس کو زوال نہیں ہے، اس پر کبھی بھی گردش یا گرد نہیں پڑے گی۔ وہ محبت ہمیشہ فریش ہے کیونکہ اس کا زوال نہیں ہے۔ اگر محبت ٹھنڈی پڑ گئی ہے، کلام میں لکھا یہ بھی بات سچ ہے، تو میں اس کو ایسے کہوں گا محبت کو زوال نہیں، لیکن محبت کرنے والا شخص کسی اور چیز کو محبت کرنا شروع کر دیتا ہے، اس محبت کو چھوڑ دیتا ہے۔ اس کے چہرے پر زوال نظر آتا ہے۔ وہ اگاپے محبت سے نکل کر ہو سکتا ہے ایروس محبت کرنا شروع کر دے، وہ اگاپے محبت سے نکل کر ہو سکتا ہے فیلیو محبت میں آگے بڑھ جائے، وہ اگاپے محبت کو چھوڑ کر ہو سکتا ہے وہ سٹور کے محبت میں گہرا چلا جائے، رشتہ داری میں گہرا چلا جائے، وہ شخص ان سے پیار کرنا شروع کر دے، وہ دوستوں کے ساتھ زیادہ محبت کرنا شروع کر دے، وہ جنسی محبت میں آگے چلا جائے۔ اس لیے جو اگاپے محبت ہے کبھی اس کو زوال نہیں ہے، کیونکہ وہ خدا کی محبت، الہی محبت ہے۔ اس لیے اس طرح محبت کی پہ گئی ہے، ٹھنڈی پہ گئی، ہوں لوگ گلا نہیں رہی ہیں۔ خدا کی محبت کو کبھی زوال نہیں۔ زوال ہمارے رویے میں آتا ہے، زوال ہمارے چال چلن میں ہوتا ہے، زوال ہماری سوچ میں آتا ہے، زوال ہماری زندگی میں آتا ہے، کیونکہ ہم اگاپے محبت کو چھوڑ کر کسی اور محبت کی طرف چلنا شروع کرتے ہیں۔ یوحنا کے خط اس کے 30 باب میں لکھا ہوا ہے، نہ دنیا سے محبت رکھو، نہ ان چیزوں سے جو دنیا میں ہیں۔ دنیا اور اس کی خواہش مٹی جاتی ہے، لیکن جو خدا کی مرضی پر چلتا ہے ہمیشہ قائم رہے گا، اس پر زوال نہیں آئے گا۔ اگاپے محبت ٹھنڈی کیسے پڑے گی؟ کبھی ٹھنڈی نہیں پڑ سکتی۔ ہمارے رویے چینج ہو جائیں گے، یا ہم اگاپے محبت سے نکل کر دنیا کی محبت میں چلے جائیں گے، دوستوں کی محبت میں چلے جائیں گے، رشتے داروں کی محبت میں چلے جائیں گے۔ اگاپے کو ہم چھوڑ دیں گے، وہ ہماری زندگی میں کم ہو جائے گی، اور پھر ہماری زندگی میں زوال شروع ہو جائے گا، کیونکہ اگاپے محبت کو کوئی زوال نہیں ہے۔ کرنتھی خط میں 13 باب میں لکھا ہے، مقدس پالوس رسول کہتا ہے، اگر میں آدمیوں اور فرشتوں کی زبانیں بولوں اور محبت نہ رکھوں تو کیسا ہوں؟ ٹھنڈناتا پیتل اور جھنجھناتی جانچ۔ اگر میں نبوت کروں، پڑھیں گے، بڑی خوبصورتی سے ترتیب سے لکھا ہوا ہے،
करंथियों का उसका 13वां बाब है और मोहब्बत की खुसूसियात के बारे में लिखा हुआ है। मोहब्बत होती क्या? अगापे मोहब्बत है, ये दूसरी मोहब्बत नहीं है। दूसरी फेल हो सकती है, एरोस फेल हो सकती है, और स्टोर के मोहब्बत फेल हो सकती है, लेकिन अगापे मोहब्बत या अलाही मोहब्बत कभी फेल नहीं होगी, वो हमेशा कायम रहती है। लेकिन अगर मुझे नबूवत मिले और सब भेदों और कुल इल्म की बातचीत हो और मेरा ईमान यहाँ तक कामिल हो कि पहाड़ों को हटा दूं और मोहब्बत न रखूं, तो मैं कुछ भी नहीं। जितनी हम मर्जी देकर दे लिए, जितनी मर्जी हम इबादतें कर लें, बड़े जोश होकर गीत गा लें, लेकिन अगर अगापे मोहब्बत हमारे अंदर नहीं है, मुकद्दस पुरुष कहता है मैं कुछ भी नहीं। इसलिए मोहब्बत कभी कभी कोई नहीं होती, लेकिन सारा कुछ ही करते जा रहे होते हैं। मोहब्बत जो है लिखा है, अगर अपना सारा माल गरीबों को खिला दूं या अपना बदन चलाने को दे दूं और मोहब्बत ना रखूं, तो मुझे कुछ भी फायदा नहीं होगा। कभी कभी बड़ी अच्छी गुफ्तगू हम कर सकते हैं, बड़ा नॉलेज हमारे पास होता है, बड़ी अच्छी प्रस्तुति कर सकते हैं, अच्छी मीटिंग लीड कर सकते हैं, अच्छा बोल सकते हैं, लेकिन अगापे मोहब्बत से खाली होते हैं। इसका मुकद्दस पौलुस कहता है कुछ भी फायदा नहीं, क्योंकि इसमें तरक्की नहीं है, इसमें बढ़ोतरी नहीं है, इसमें हम आगे नहीं बढ़ेंगे। कभी कभी बड़ी दुआ सी करने हैं, लेकिन दिल हमारे अगापे मोहब्बत से खाली होते हैं, इससे हम ग्रो नहीं कर पाएंगे। मोहब्बत जो है वो आगे बढ़ती है, मोहब्बत जो है वो तरक्की देती है, मोहब्बत जो है हमें हलीम बना देती है। कैसे? लेकिन मोहब्बत साबिर है और मेहरबान है, मोहब्बत हसद नहीं करती, मोहब्बत शेखी नहीं मारती, फूलती नहीं, ना जेबा काम नहीं करती, अपनी बेहतरी नहीं चाहती। और फिर लिखा है झुंझुनाती नहीं, बदगुमानी नहीं करती, बदकारी से खुश नहीं होती, बल्कि रास्ती से। मोहब्बत कैसे खुश होती है? खुदा के साथ चलने से बंदा खुश रहता है। ये अगापे मोहब्बत है, जिसको चलने के लिए तैयार करती है। अगर खुदा ना चला तो देरी ना करे, कौन सी मोहब्बत हो सकती है? अगापे मोहब्बत हमारे अंदर नहीं। अगापे मोहब्बत जो है ये मजबूर करती है हम खुदा के साथ चलें, ये मजबूर करती है हम दूसरों के साथ फेलोशिप रखें। अगापे मोहब्बत मजबूर करती है हम रिलेशनशिप में आगे बढ़े, हमारे रिश्ते मजबूत हों खुदावंद के लिए, हमारे ताल्लुकात गहरे हों, हम खुदा के लिए आगे बढ़े। ये मोहब्बत मजबूर करती है। इसलिए अगापे मोहब्बत को कभी ज़वाल नहीं आता, वो आगे ही बढ़ती है। आगे भी इसकी कुछ खुसूसियात हैं, लेकिन जो शख्स अगापे मोहब्बत से भरा होता है, ऑटोमेटिकली वो शख्स खुदा के साथ चलने में मुश्किल महसूस नहीं करता, क्योंकि पाक रूह की कुदरत से जो हमारे दिलों में अल्लाही मोहब्बत डाली गई होती है, वो हमें मजबूर करती है खुदावंद के लिए आगे बढ़े। जो बड़ी बड़ी गाड़ियां होती हैं, वो कंटेनर होते हैं, बड़ा लोड होता है उनके अंदर, लेकिन जब वो रोड पर चलते हैं तो जब एक बार शुरू हो जाते हैं चलना, तो वो बड़ा इजी चलते हैं। क्यों भला? क्योंकि वो बड़े बराबर रोड पर चल रहे होते हैं और इंजन को ज्यादा जोर नहीं लगाना पड़ता।
اسی طرح میں کہوں گا کہ جب الہی محبت کسی شخص کی زندگی میں ہوتی ہے اس کو خدا کے ساتھ چلنے میں مشکل نہیں ایزی فیل کرتا ہے۔ اس لیے مقدس داؤد کہتا ہے میں خوش ہوا جب مینوں کہ آؤ یہ ہوا دے کار چلی۔ محبت جو ہے وہ ہمیں خدا کے ساتھ چلنے میں زور دیتی ہے۔ محبت ہمیں حلیم بناتی ہے، ہمارے دلوں کو نرم کر دیتی۔ الہی محبت کی بات کر رہا، حسد نہیں کرتی، جھنجھناتی نہیں، دوسروں پر وہ جھنجھناتی نہیں بلکہ ان کے لیے اس کے دل میں جگہ ہوتی ہے، حلیم بنا دیتی ہے۔ حلیم کا مطلب یہ نہیں کہ بندہ چپ کر کے مسکین ہو کے بیٹھا رہے، اے حلیمی نہیں ہے۔ کدی کدی بڑے اسی حلیم بننے، بڑے خاموش ہو کے بیٹھے ہونے اور بڑے اپنے آپ کو حلیم ظاہر کرتے ہیں، یہ حلیمی نہیں۔ ہمارے بائبل ٹیچر تھے وہ کہتے ہیں جرابیں پھٹی ہوں پادری کی اور وہ نظر آ رہی ہوں تو بندہ پادری کا میں بڑا حلیم، میں حلیم نہیں، وہ بیوقوف بندہ ہے۔ وہ جرابیں نہیں لے سکتا، سی تو سکتا ہے کہ سی سکتا بندہ کہ نہیں، یہ حلیمی نہیں ہے۔ حلیمی اس کے رویے سے پتہ چلتا ہے۔ محبت اس کو حلیم بنا دے گی، محبت اس کو فروتن کر دے گی، بیوقوف نہیں بناتی محبت۔ ایسے کبھی کبھار بڑے مسکین بن کے ہم بیٹھے ہوتے ہیں، میں بڑا حلیم، میں بڑی حلیم ہوں، یہ بیوقوفی کی علامت ہے۔ حلیم شخص آگے بڑھتا ہے، الہی محبت اس کو عاجز کر دے گی، خدا کے تابع کر دے گی۔ یسوع مسیح نے کہا اے سب تھکے ماندے اور بوجھ سے دبے ہوئے لوگوں سب میرے پاس آؤ تو تمہاری جانیں کیا پائیں گی؟ میرا جوا اپنے اوپر لے لو، میرا بوجھ ہلکا اور میرا جوا ملائم ہے تو تمہاری جانیں آرام پائیں گی۔ میں دل کا حلیم اور فروتن ہوں۔ حلیم کیسے شخص بنے گا؟ جب وہ دوسروں کے بارے میں، ان کی ترقی کے بارے میں سوچے۔ محبت جو ہے، اگاپے محبت ہمیں کیا بنا دیتی ہے؟ حلیم بناتی ہے، مسکین نہیں بناتی۔ اگاپے محبت ہمیں فروتن کرتی ہے، چڑچڑا نہیں بناتی، متکبر نہیں بن جاتے ہم۔ کبھی کبھی ایسی بات سناتے ہیں اپنے آپ کو بڑا حلیم سمجھتے ہیں، یہ تو خادم جب بھی وہ بات سنائے گا وہ کہے گا میں بڑا عاجز شخص ہوں، ساتھ ہی بات بتا دے گا شخص ہو کہ میں پہلے ایسے تھا، ابھی خدا نے بڑا بلیس کیا ہوا ہے، ابھی میرے اتنے شاگرد ہیں، ابھی میرے یہ ہے میرے پاس، ابھی یہ ہے میرے پاس۔ وہ شخص حلیمی بیان نہیں کر رہا، وہ اپنا بیان کر رہا ہے، حلیم نہیں ہے۔ اس لیے حلیم شخص یسوع مسیح کے تابع ہے۔ محبت قربانی دینے کا نام ہے۔ اس کو آگے جا کر ہم دیکھیں گے۔ نمبر 3 ہم خداوند یسوع مسیح کی محبت کے بارے میں دیکھیں۔ یسوع مسیح نے کیسی محبت کی ہم سے؟ کیسی محبت کی؟ لکھا خدا نے دنیا سے ایسی محبت کی کہ اپنا اکلوتا بیٹا تاکہ جو کہ اس پر ایمان لائے ہلاک نہ بلکہ ہمیشہ کی۔ یسوع مسیح بے شک وہ خدا تھا لیکن اس نے اپنے آپ کو خدا کے مشابہ ہونے کو اپنے قبضے میں نہ رکھا بلکہ یہاں تک پست کر دیا، اپنے آپ کو حلیم کر دیا کہ موت بلکہ صلیبی موت کو وعدہ کی۔ یہ ہے حلیمی، یہ ہے اگاپے محبت کا ثبوت۔ کوئی بڑی مشکل سے دوستوں کے لیے جان دیتا، یسوع مسیح کے الفاظ ہیں، وہ بھی بڑی مشکل سے تو دنیا کے لیے کیسے جان دے گا؟ لیکن یسوع مسیح نے دنیا سے ایسی محبت رکھی، اپنے باپ کی ایسی فرما برداری کی، اس نے شرمندگی کی پرواہ نہ کرتے ہوئے
सलेबी मौत और लानती मौत गवारा की। सानू शर्म आती है कि नहीं? कभी ने सानू गान लगे शर्म आती, कैसे लगांगे, कैसे लगा? इसका मतलब यीशु मसीह की मोहब्बत से शर्माते हैं। कभी सानू जल्दी आन लगे शर्म आती, कल्ला ही बैठा हूं तो कुछ छेती आंदा नहीं, शर्मिंदगी महसूस करते हैं। और भी बड़े पहलू हैं, लेकिन यीशु मसीह की मोहब्बत देखें, उसने शर्मिंदगी की परवाह किए बगैर लानती मौत से शर्मिंदगी महसूस नहीं की। यीशु मसीह ने अपने खुदा के लिए, बाप के लिए, दुनिया के लिए शर्मिंदगी की परवाह नहीं की, बल्कि इस कदर मोहब्बत का सबूत दिया, लानती और शर्मिंदगी वाली मौत को वारा की। असि कितनी की शर्मिंदगी महसूस करते हैं। इसलिए मोहब्बत जो है हमें शर्मिंदा नहीं होने देगी, हमें कभी भी बेफायदा काम करने के लिए नहीं कहेगी। इसलिए यीशु मसीह ने हमसे ऐसी मोहब्बत की कि अपनी जान दे दी और लानती मौत गुबारा। सामने को गल कर दे, तूने क्या गल करके जावे किथे? अकल ना चलो ते जिथे जवाब देना जवाब भी देना चाहिए। बर्दाश्त नहीं करती मोहब्बत। क्या करती है? सब कुछ क्या करती है? बर्दाश्त करती है। अगापे मोहब्बत की बात असी ने सानू भी बड़ियां गल्लां आंदियां। इसका मतलब बातें तो आती हैं, लेकिन जो मेन एलिमेंट है जो होना चाहिए अगापे मोहब्बत का, वो नहीं है। फिर या तो फिर अगापे मोहब्बत है, या फिर हमारी अपनी समझ है जो हम बर्दाश्त नहीं कर पाते। और जो अगापे मोहब्बत है वो बर्दाश्त करती है, शेखी नहीं मारती, झुंझुनाती नहीं है, हसद नहीं करती, जलन उसके अंदर पैदा नहीं होती, बल्कि वो दूसरों की बेहतरी के बारे में सोचती है। वो शर्मिंदगी महसूस नहीं करती। मोहब्बत कभी भी ज़वाल पजीर नहीं है और कभी भी शर्मिंदगी नहीं महसूस करती, बल्कि वो आगे बढ़ती है। ये है अगापे मोहब्बत। नंबर 3, अब्राहम खुदा से मोहब्बत करता था, उसका उसने सबूत दिया। खुदा ने कहा तेरा बेटा जो तुझसे पैदा हुआ है, जिससे तू क्या करता है? प्यार करता है, तो तुझे बड़ा अजीज है, उसको क्या कर दे? उस पहाड़ पर जो मैं तुझे बताऊंगा कुर्बान कर दे। तू उससे प्यार करता है, तेरा इकलौता है। उस वक्त अब्राहम की मोहब्बत किस तरफ थी? किस तरफ जताया हुआ? एक तरफ खुदा है, एक तरफ अजीज बेटा है, एक तरफ खुदा की मोहब्बत है, एक तरफ प्यारा बेटा है। किसकी तरफ जाएगा? किसकी तरफ गया? खुदा की मोहब्बत को उसने अपनी जिंदगी में रखा। उसने ना बेटे से पूछा, उसने ना हो सकता अपनी बीवी से भी ना पूछा, लिखा नहीं हुआ, लेकिन मैं कहूं उसने अपनी बीवी से भी नहीं पूछा, किसी और से भी नहीं पूछा, बेटे को भी पूछा। जो कुछ खुदा ने कहा उसने वो किया, और खुदा ने फिर जवाब दिया, आवाज दी, ए अब्राहम अपना हाथ लड़के पर से रोक ले। अब मैं जान गया तूने लड़के को भी दरेग ना किया। कहते तेरी मोहब्बत में जान गया, बाकी तुम मनु मेरी मोहब्बत में तूने अपने बेटे को कुर्बान कर दिया। तो जब खुदा की मोहब्बत गालिब आएगी, दुनिया की चीजें और दुनिया की ख्वाहिशात और दुनिया की फिक्रें हमारे सामने मगलूब होती चली जाएंगी, फेल होती चली जाएंगी, हम आगे बढ़ते चले जाएंगे, क्योंकि अगापे मोहब्बत हमारे अंदर। फिर मस्कीन नहीं रहेंगे हम। अगापे मोहब्बत फ्रेश कर देती है, ताज़ा कर देती है, क्योंकि वो खुदा की मोहब्बत है। नंबर 4, मूसा की मोहब्बत खुदा से। उस वक्त का वो शख्स अमीर तरीन शख्स था, दुनिया का सुपर पावर, और उसके पास बड़े बड़े महल होंगे, बड़ी वैल्यू होगी,
بڑی عزت ہوگی، بڑا اختیار اس کے پاس تھا، لیکن عبرانی خط میں لکھا ہے موسیٰ نے مصر کی دولت کو خداوند یسوع مسیح کی خاطر لعن تان سہنے کی نسبت زیادہ بہتر سمجھا۔ اس نے دنیا چھوڑ دی، اس نے محل چھوڑ دی۔ ساڈا 5 منزلہ گھر بنیا ہونا، چھاتا ڈاڈونا لگی ہوں تو بڑا فخر ہوندا سانوں، ہونا چاہیے، اچھی بات ہے۔ اگر ہمارے پاس گاڑی ہو تو بڑے ہم بابرکت سمجھتے اپنے آپ کو، اور بڑا فخر ہوتا ہے ہمیں، اور بڑے اپنے آپ کو اچھا سمجھتے ہیں۔ اس وقت مقدس موسیٰ کے پاس کتنے بڑے بڑے محل ہوں گے، اور آج اگر 10 مرلے کا محل ہے، گھر ہے تو بڑا محل سمجھا جاتا ہے، یا کنال میں کوئی بنا لے گا۔ لیکن آج جب آپ تاریخ کا مطالعہ کرتے ہیں، جو بادشاہ تھے وہ بڑے بڑے محل، ایکڑوں میں محل بناتے ہیں۔ یہ جو شاہی قلعہ ہے لاہور میں، ایک پشاور میں بھی ہے، یہ بادشاہوں کے محل تھے، انہوں نے اپنے رہنے کے لیے بنائے۔ کتنے بڑے بڑے محل، اور موسیٰ کا کتنا بڑا محل ہوگا۔ نبوکدنیزر بادشاہ جب باغ میں ٹہل رہا تھا، اگر میں غلط نہ ہوں تو تاریخ میں لکھا ہے کہ نبوکدنیزر بادشاہ نے ایک باغ بنوایا جو معلق تھا۔ معلق کا مطلب ہے وہ ہوا میں لٹکا ہوا، نیچے زمین پر نہیں تھا، ہوا میں۔ اتنا بڑا اس نے باغ بنایا، اتنا بڑا محل اس کے ساتھ اس نے باغ بنایا، اور اس کے دل میں آیا جب وہ صبح ٹہل رہا تھا، باغ میں سیر کر رہا تھا، تو اس کے دل میں ایک بات آئی کہ یہ میری طاقت نے بنایا ہے، میری ہی قدرت کے وسیلہ سے بنا ہے، میری حکمت کے وسیلہ سے بنا ہے۔ اور جو اس نے تکبر کیا اور فخر اس نے کیا، آواز آئی، اے نبوکدنیزر، آج ہی تجھے کون سا دل دے دیا جائے گا؟ حیوانوں کا، اور تو حیوانوں کی طرح گھاس کھائے گا۔ اتنے بڑے بڑے محل ہونے کے باوجود موسیٰ نبی نے اپنے خدا کی محبت کو ترجیح دی۔ کتنا شخص خدا سے محبت کرتا، اور اس نے سارا کچھ چھوڑ کر اپنے خدا سے پیار کرنا شروع کر دے، محل چھوڑ دیے، جنگلوں میں چلا گیا۔ نمبر 5، داؤد نبی کی محبت۔ مقدس داؤد کہتا ہے مجھے تیری شہادتوں سے محبت، ان سے محبت ہے، شہادتوں سے، تیرے کلام سے، تیرے حکموں سے مجھے محبت ہے۔ ایک جگہ پہ کہتے ہیں تیرے کلام نے مجھے بزرگ بنا دیا ہے، بڑی عزت بخشی ہے۔ ایک جگہ پہ کہتا ہے 119 نمبر مزمور میں تیرے کلام، تیری باتوں کی تشریح نور بخشتی ہے اور سادہ دلوں کو عقل مند بنا دیتی ہے۔ اس کا مطلب وہ کہتا ہے میں عام لوگوں سے، اپنے عمر زدہ لوگوں سے زیادہ سمجھدار ہوں۔ کس نے بنا دیا ہے؟ تیرے کلام نے مجھے بزرگ بنا دیا ہے۔ اس لیے وہ خدا کے کلام سے محبت رکھتا ہے۔ ساڈا دل کرتا پڑھن تے کہ نہیں کلام سنن تے، اسی جلدی ختم ہو جائے گی، جان چھوڑ جائے۔ کہتا ہے مجھے تیری شہادتوں سے محبت، کیونکہ ان سے مجھے عقل ملی، اس نے مجھے بزرگ بنا دیا ہے۔ 119 نمبر مزمور میں کہتا ہے ہر رات کے اور پہر سے پہلے میری آنکھیں کھل گئیں تاکہ تیرے کلام پر دھیان کروں، کیونکہ مجھے تیرے کلام پر اعتماد، اتنا بڑا اعتماد رکھتا ہے وہ، کیونکہ وہ انڈرسٹینڈ کرتا ہے خدا کی محبت کیسی ہے۔ جب عہد کا صندوق لے کے آقا جھومنا شروع کر دیتا ہے، یہ اس کی خدا کے ساتھ محبت تھی۔ اس کی بیوی کہتے ہیں تو بھانکا سا لگ رہا ہے، بڑا پیڑا لگن دے ہیں۔ اس نے کہا میں خدا کے لیے اور زیادہ نیچے ہو جانا پسند کرتا، اس سے بھی میں نیچے جانا، اس سے بھی میں ہیچ ہو جاؤں گا اپنے خدا کے لیے۔ بس یہ سانو کوئی گل نہ کی کوئی کہے گا،
उसने कहा मैं इससे भी नीच अपने खुदा के लिए हो जाऊंगा, मैं नाचूंगा, मैं गाऊंगा अपने खुदा के लिए। ये है मोहब्बत। इसका सिला उसको क्या मिला? खुदा ने कहा मेरा बंदा दाऊद मुझे मेरे दिल के मुताबिक मिल गया है, दिल के मुताबिक, दिल पसंद मिल गया है। इसलिए मैं आपसे बड़ा वादा करता हूं, जब तक सूरज चांद सितारे हैं दाऊद का तक कायम रहेगा, कोई भी इसको हिला सकेगा। मैं इसको ऐसे कहूंगा क्योंकि दाऊद नबी अपने खुदा से मोहब्बत करता था और उसने कहा मैंने अपने कदूसी की कसम खाई है, इससे नहीं हटूंगा, मैं झूठ नहीं बोलता। खुदा कहता है ये है खुदा की मोहब्बत का अजर, ब्लेसिंग या फिर रिटर्न जो उसका रिवार्ड मिलता है। इसलिए कहता मैं खुश हो जब मैनू कि आओ ये हवा दे कार चली। एक ज़बूर नवीस कहता है जैसे हरनी पानी के नालों को तरसती, ऐ खुदा मेरी रूह तेरे लिए प्यासी। मैं कब जाकर तेरे घर में जाऊंगा, कब मैं तेरे घर में जाऊंगा, मुझे बड़ी शिद्दत से इंतजार है। ये है लोगों की खुदा के साथ मोहब्बत। नंबर 6, इब्तदाई कलीसिया की खुदा के साथ मोहब्बत कैसी? लिखा है उन्होंने अपनी जायदादें बेच कर रसूलों के आगे रख दी, पीछे कुछ नहीं छोड़ा। किसने उनको कहा था भला? किसने कहा था भला? रसूला क्या होना चाहिए? अपनी मर्जी ना। ये किसी ने नहीं कहा, ना कलाम में लिखा है। ये उनके अंदर खुदा की मोहब्बत थी, वो मोहब्बत में कुर्बान हो जाना चाहते थे और उन्होंने अपनी जायदादें कुर्बान कर दी। किसी ने नहीं कहा, उन्होंने पीछे नहीं देखा, पीछे क्या बचा है। उन्होंने अपने यीशु के लिए अपनी जायदादें कुर्बान कर दी। ये इब्तदाई कलीसिया की मोहब्बत है। किस तरह उन्होंने रसूलों के कदमों में रख दी। एक शख्स ने देखा पीछे गिराया गया है, एक कपल ने देखा, उन्होंने कहा चलो ठीक अद्धी वेच दें। मोहब्बत पहले बड़ी भड़की कि असी भी अपनी जायदाद वेचने रसूलां नूं दे दें। बाद की होया मोहब्बत ठंडी पै गई, अद्धी किलो ला चल रोज रोज भी पै सकती। मुकद्दस पतरस ने कहा तुमने पाप से झूठ क्यों बोला? उसका रिजल्ट उनको मिला। मोहब्बत कुर्बानी देती है, पीछे नहीं देखती पीछे क्या बचा, वो आगे देखती है आगे कैसे जाना है, मजबूर कर देती है। मोहब्बत जो है ये हमें मजबूर करती है यीशु मसीह के लिए, खुदा के लिए कुछ करे, खुदा को देना। ये मोहब्बत है उसके साथ। जितना कोई शख्स मोहब्बत का इजहार करेगा उतना वो देना शुरू कर, जितना वो कम देगा उसकी मोहब्बत खुदावंद में कम है, अगापे मोहब्बत कम है। कैसे? एक औरत थी, उसका जिक्र किया कि बात चलने औरत, उसने अपना कीमती इत्र लिया, उसको तोड़ा और यीशु मसीह के कदमों पर अंडेल दिया। शागिर्द आए, शमौन भी आदिस के घर में यीशु मसीह ठहरा हुआ था। उसने कहा ये औरत पागल है, इसको पता ही नहीं है, इतना महंगा इत्र है, इसको बेचकर हम गरीबों को क्यों ना दे दें। यीशु मसीह ने कहा जो कुछ इसने किया है उसने बड़ा अच्छा किया। मैं तेरे घर में आया, तूने मेरे पांव नहीं धोए, मैं तेरे घर में तूने मेरी मेहमान नवाजी नहीं की। इस औरत ने बड़ा अच्छा किया है। कीमती इत्र जो बड़ा महंगा था, बड़े पैसों का था, इसने बड़ी देर से जमा कर रही थी, इसने सारा ये ले दिया है। ये मुझसे ज्यादा मोहब्बत करती है। शमौन से जिस घर में ठहरा था यीशु, उससे कहा ये मुझसे ज्यादा, क्योंकि इसके गुनाह ज्यादा माफ है। जितना कोई शख्स
اپنے خدا سے یسوع مسیح سے زیادہ محبت کرے گا وہ اپنی قیمتی چیزیں دینا شروع کر دے گا، اپنی قیمتی چیزیں نچھاور کر دے گا، قربان کرنے کے لیے تیار ہوگا۔ یسوع مسیح اس کا اقرار کرتے ہیں یہ مجھ سے زیادہ محبت کرتی ہے۔ ہم قیمتی چیزیں کتنی کریں؟ اس لیے جتنا کوئی شخص صبح میں بتا رہا، مجھے بڑا شوق تھا ہارمونیم سیکھنے کا، میرے پاس پیسے نہیں تھے، میں نے اپنی نکاح والی رنگ بیچ دی۔ کہیں نے مجھے کہتے رنگ بیچتا نکاح ٹوٹ جاتا ہے، میں کہتے ایک پاس ٹوٹے گی دوسرے پاس بچ جا رہا ہے، میں نے وہ بیچ دی۔ بڑا ہی شوق تھا مجھے خداوند کے لیے گانے کے لیے، تو میں نے کہا جو پھر مل جائے گی، لیکن ابھی تک نہیں ملی۔ اور یہ کسی نے مجھے دیا رنگ گولڈن تھا، بعد میں وائٹ نکل آیا، ابھی کہتے تھے اور دے دیں گولڈن۔ تو جب محبت ہوتی ہم قربانی دینے میں دریغ نہیں کرتے، ہمیں پیچھے کچھ نہیں نظر آتا کہ پیچھے بھی رہتے کچھ۔ ہمارا جس کو بھی محبت ہوگی، جو بھی اگاپے محبت سے اسیر ہو جائے گا، وہ شخص قربان ہونے کے لیے تیار ہو جائے، پیچھے نہیں وہ دیکھے گا۔ تو پھر ایک شخص سے میں نے ہارمونیم سیکھنا شروع کیا، مجھے آتا نہیں تھا، سبق نہیں تھے آتے۔ منو بندہ کہتے ہیں غصہ نہیں چڑھتا، میں کہیں چڑھ جاتا ہے، پھر کچھ ہی بولو۔ پھر میں ایک اور شخص کے پاس گیا، سراجو کے پاس، تو انہوں نے دیکھا کہ مجھے سبق سمجھ نہیں آتے، انہوں نے مجھے ٹال ٹول کر دینا، تو مجھے فیل ہو گیا میں نے صحیح نہیں سکھا رہا مجھے، میں نے ان کو بھی چھوڑ دیا۔ پھر میں ایک اور شخص کے پاس گیا کہ بابو تھا ادھر، وہ چلا گیا چوک ہے عالم چوک، ادھر اس کی ٹرانسفر کی، میں ان کے پاس جاتا رہا، پھر بھی تھوڑی کم سمجھ آئی، پھر میں نے چھوڑ دیا، میں نے کہا نہیں سمجھ آئی۔ لیکن میرے دل میں اندر یہ بھرنی ڈیزائر تھی کہ میں اس کو سیکھوں گا۔ ایک دفعہ میں پشاور کی، میرا کزن ہے ادھر، تو چرچ قریب ہی تھا، مجھے کہتے تھے میں ہارمون لے کے، میں کہا جان لے گیا، انہیں بڑی خوشی ہوئی۔ تو میں نے ابھی اس کے ہاتھ ہی رکھا اوپر، دیکھنا زبور کے ٹون بج گئی، مجھے سمجھ آ گئی، میں بڑا خوش ہوں، میں کہا مجھے منو آ جائے گا۔ اس کے بعد میں نے بجانے جو پھر نہیں آیا، پھر میں نے چھوڑ دیا، میں نے ٹھیک ہے نہیں آیا۔ پھر ایک دن کی بات ہے، دوپہر کو میں لیٹا ہوا تھا، ریسٹ کر رہا تھا، تو میرے دل میں آیا کہ ہارمونیم لے کے اس کو بجاتا۔ میں ہارمون لے کے آیا اور میں نے ابھی ہاتھ ہی رکھا سروں پر، ایک گیت اور نکلا اس کی ٹون، میں کہا اچھا منو آ جائے گا۔ پھر میں بڑا خوش ہو گیا کہ آ جائے گا مجھے، تو پھر ایک گیت نکلے گا، میں پھر نہیں آیا۔ پھر میں نے ایک شخص سے شروع کیا، تو میری تھوڑی سمجھ آنا شروع ہو گئی، تو ابھی کچھ تھوڑا بہت آتا ہے، اور یہ میری ڈیزائر تھی کہ میں خداوند کی یہ پرستش۔ تو جب خدا سے محبت ہوتی ہے، ہم پیچھے نہیں دیکھتے، ہم آگے دیکھتے ہیں، اور یقیناً خدا ایک دن کامیاب کرتا ہے۔ اس لیے جتنی کوئی شخص خدا سے محبت رکھے گا، وہ قربانی دینے کے لیے تیار ہے۔ شاگردوں کی محبت ہم دیکھتے ہیں، ایک دفعہ یسوع مسیح نے کلام سنایا، بڑا ناگوار سا کلام انہوں نے کہا، شاگردوں نے یسوع مسیح نے بڑا سا کلام سنایا ہوگا کہ میرے پیچھے آنے کے لیے تمہیں کیا کرنا پڑے گا۔ لکھا سارے شاگرد چلے گئے اور انہوں نے کہا ہم ایسا ناگوار کلام نہیں سن سکتے، اور مقدس پترس رسول رہ گئے پیچھے۔ یسوع مسیح نے کہا اے پترس تو بھی جانا چاہتا ہے تو چلا جا۔ اس نے کہا زندگی کی باتیں تو تیرے پاس ہم تجھے چھوڑ کر کہاں جائیں۔ اسی محبت کو سامنے رکھتے ہوئے یوحنا کی اس کے آخری باب میں یسوع مسیح مخاطب ہوتے ہوئے مقدس پترس شمعون پترس سے کہتے ہیں اے شمعون کیا تم مجھ سے پیار کرتا ہے؟ اس نے کہا خداوند تو جانتا ہے میں تجھ سے محبت کرتا ہوں۔ پھر یسوع مسیح نے کہا اے شمعون کیا تم مجھے پیار کرتا ہے؟ اس نے کہا اے استاد تو جانتا ہے میں تجھے عزیز رکھتا ہوں۔ اس نے کہا میری بھیڑیں چرا، میرا گلا چرا۔ پھر تیسری بار یسوع مسیح پوچھتے ہیں اے شمعون کیا تم مجھ سے محبت کرتا ہے؟
लिखा है उसने दिलगीर होकर कहा, ए उस्ताद, ए मालिक, तू जानता है मैं तुझसे प्यार करता हूं। यीशु मसीह ने कहा, तू मेरा गल्ला चरा, मेरी भेड़ें चरा। इस मुकद्दस पत्रस अगापे मोहब्बत से भरा हुआ था और वो शख्स आगे बढ़ता जा रहा था। और जब हम शहीदों की लिस्ट में देखते हैं, स्टीफनस के बारे में देखते हैं, लिखा है स्टीफनस आग से भरा हुआ और कलाम जब करता तो रूह उसके जोर से जब वो कलाम करता, सुनने वालों ने अपने कानों में उंगलियां दे दी, अपने कान बंद कर लिए कि इतनी जोरदार कुदरत वाली आवाज हम नहीं सुन सकते। लेकिन उन्होंने दांत पीसना शुरू कर दिए और उन्होंने कहा, बस कर इसको, अब हम नहीं सुनना चाहते, और कहा इसको संसार करो। और जब संसार कर रहे थे, लिखा है स्टीफनस के बारे में, उसने कहा, ऐ यीशु, मैं अपनी रूह तेरे हाथों में सौंपता हूं, इनको क्या कर दे, माफ। ये है शागिर्दों की मोहब्बत, रसूलों की मोहब्बत। पौलुस रसूल की अलग तरीन मिसाल हमें नजर आती है। कहता है मसीह की मोहब्बत हमें क्या कर देती है, मजबूर कर देती है। ग्रंथी खात में लिखा, मसीह की मोहब्बत हमें क्या कर देती है, मजबूर करती है। हम खुदा के कलाम को पेश करें, हम यीशु मसीह के लिए जिंदगी गुजारेंगे, हम खुदा के लिए जिंदा रहेंगे। ये मसीही मोहब्बत, मसीह की मोहब्बत उसको मजबूर करती है। कई दफा उसने मारे खाई, बड़ी दफा बेइज्जत हुआ है, लेकिन फिर भी प्रीच करता है। खुशखबरी का पैगाम देने से वो हटता नहीं। क्यों? कहता है मसीह की मोहब्बत हमें मजबूर कर देती है कि हम करें। अगापे मोहब्बत आपको मजबूर करेगी यीशु मसीह के लिए कुछ करें। अगर मजबूर नहीं है तो फिर अगापे मोहब्बत यहाँ पे है ही नहीं, यहाँ काम है जो मजबूर नहीं कर, आपको निकलने के लिए मजबूर करेगी, आपको खुदा के साथ चलने के लिए मजबूर करेगी, आपको खुशखबरी देने के लिए मजबूर करेगी। अल्लाह की मोहब्बत मजबूर करती है। खुदा इसकी डिमांड करता है। बनी इस्राएल से खुदा ने कहा, सोने इस्राएल, खुदावन हमारा खुदा एक ही खुदावन है। तू अपने सारे दिल, अपनी सारी जान और अपनी सारी ताकत से खुदावन अपने खुदा से मोहब्बत रख। ये हुक्म है, डिमांड है खुदा की। यीशु मसीह ने कहा, तुम मुझसे मोहब्बत रखते हो तो मेरे हुक्मों पर क्या करते हो, अमल करते हो। अगर हम अमल करते हैं, उसके साथ चलते हैं, तो यीशु मसीह से मोहब्बत है। अगर गुजारा करने अंदर मोहब्बत, यीशु मसीह की मोहब्बत अगापे मोहब्बत, दुनियावी स्टोर के नहीं, इरोस नहीं, रिश्तेदारों की दोस्ताना मोहब्बत नहीं है। ये हमें मजबूर करेगी हम आगे बढ़े। ईमानदारों की खुदा के साथ जो मोहब्बत है वो खर्च करने के लिए उनको मजबूर करती है, वो कुर्बानी देने के लिए मजबूर कर देती है। मैं इसको ऐसे कहूंगा, अगापे मोहब्बत में खुश रहने के लिए मजबूर करते, क्या हम खुश रहें, इलाही इत्मीनान से भरे रहें। हमें ईमानदारों को मजबूर करेगी वो खुदा के साथ वफादारी करे, टाइम पास ना करे, क्वालिटी एंड क्वांटिटी टाइम खुदा के हुजूर में गुजारे। वो ये मोहब्बत है जो मजबूर करती है। शुरू में मैं पढ़ता था उस वक्त कॉलेज में, आज मुझे याद आता है, अभी भी याद है, हर ईस्टर पे हर इतवार से आज भी ख्याली शाह पर में 3 बातें होंगी, उस वक्त भी 3 बातें होंगी। मैंने हर बात में चले जाना, इतना शौक था मुझे, इतना खुदा के साथ लगन थी। हर बात सारा दिन बातें करते रहे, उन्होंने कभी कभी याद नहीं कि कहता, लेकिन मुझे अभी तो जब कि खुदा की मोहब्बत है जो मजबूर करते, किसी से कहने से नहीं काम कर सकते, मजबूरी बन जाती है। कोई शख्स खुदा के साथ
چلے، لیکن ایک ہمارا مخالف ہے جو ہمیں خدا کی اگاپے محبت سے روکے گا۔ وہ کون ہے؟ ابلیس۔ وہ نہیں چاہتا ہم خداوند میں بڑھے، وہ نہیں چاہتا ہم کوالٹی اینڈ کوانٹٹی ٹائم اپنے خداوند کے لیے گزاریں، وہ نہیں چاہتا ہم اگاپے محبت سے بڑھتے چلے جائیں۔ وہ یہ ضرور چاہتا ہے ہم جنسی محبت سے بڑھتے چلے جائیں، وہ یہ ضرور چاہتا ہے ہم دوستوں کی محبت سے بڑھتے چلے جائیں، وہ یہ ضرور چاہتا ہے کہ ہم رشتہ داری کی محبت میں بڑھتے چلے جائیں۔ اس لیے میں نے کہا جب رشتہ داری کی بات ہے پھر ہم سارا دروازہ بند کر کے چلے جاتے ہیں، تالا لگا کے۔ جب چرچ کی باری میں کہا کسے رہنا کہ نہیں ہوتا ہے ایسا کہ نہیں؟ جب رشتہ داروں کی بات آتی ہے تو پھر ہم تالا لگاؤ اللہ وارث سے۔ تو جب چرچ کی باری آتی ہے تو پھر ہم کہتے ہیں کہ آگے کسے رہنا تھا، حالات بڑے خراب نہیں۔ ہماری بیٹیاں جو ہیں یہ بازار بھی جاتی ہیں اور اسکولوں کالجوں میں بھی اکیلی جاتی ہیں۔ جب چرچ کی باری ہے پھر کیا کہتے ہیں ہم؟ کیا کہتے ہیں بتا؟ کلی ایسی نہیں آئی، کلی ہم نہیں جاتے۔ چرچ میں اکیلے نہیں جا سکتی، بازار جا سکتی ہے، اسکول اور کالج جا سکتی ہے۔ چرچ میں جانا اس کے لیے مشکل ہے، شرمندگی ہے، غلط ہے، کیونکہ ابلیس نے ہمارے ذہن میں نیگیٹو سوچ پیدا کر دی ہے تاکہ ہم خداوند میں آگے نہ بڑھ سکیں۔ اس لیے الہی محبت ہمیں مجبور کرے گی ہم یسوع مسیح کے ساتھ چلو۔ الہی محبت ہمیں مجبور کہ ہم خدا کو دیں، الہی محبت مجبور کہ ہم دوسروں سے محبت کریں۔ ایمانداروں کی الہی محبت دوسروں کے ساتھ وہ بانٹتے ہیں۔ محبت کا مطلب بانٹنا۔ تو جب دوسرے کا خیال کریں گے، ایسا شے جو مستحق ہے اس کو دیں گے، گفٹ کریں گے، یہ الہی محبت ہے، اس کا آپ کو ریٹرن ملے گا۔ دوسروں کا خیال جب کریں گے یہ الہی محبت کا ثبوت ہے۔ دوسروں کی ضرورت کا خیال کرنا یہ الہی محبت کا ثبوت ہے۔ اگر سارا کچھ خود ہی رکھ دے جائیں گے، اپنے وے آف لیونگ کو اور لائف سٹینڈرڈ کو ہم بہتر کرنا چاہیں گے تو پھر یہ الہی محبت نہیں، یہ دنیاوی محبت ہو سکتی ہے۔ نہ دنیا سے محبت رکھو، نہ ان چیزوں سے جو دنیا میں ہیں۔ دنیا اس کی محبت ختم ہو جائے گی، جاتی رہے گی، مٹ جائے گی، لیکن جو خدا کی مرضی پر چلتا ہے ہمیشہ قائم ہے۔ جنگ ہے جسمانی محبت میں اور الہی محبت۔ زیادہ ہمارے اندر کون غالب آتی ہے یہ ہم کہتے ہیں۔ جس کی طرف ہم کھنچ جائیں گے وہ ہم پر غالب آتی جائے گی۔ اگر الہی محبت کی طرف ہم جانا شروع کریں گے، الہی محبت غالب آئے گی، وہ حکومت ہم پر کرے گی۔ جسمانی یا دنیاوی محبت اگر ہم اس پر اس کی طرف کھینچے جائیں گے، یہ غالب آتی چلی جائے گی اور پھر ہم خداوند میں آگے نہیں بڑھ سکتے۔ آمین۔ آئیں کھڑے ہوں گے۔ آپ